بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسرار انفو ٹی وی کے معزز ناظرین، السلام علیکم۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو دنیا میں بچوں کی پیدائش کے حوالے سے ہونے والے نئے تجربات اور آنے والے دنوں میں اس کے عملی طور پر نفاذ اور طریقہ کار کے بارے میں مکمل طور پر بتائیں گے۔ ناظرین کرام، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ماں بننا دنیا کی کسی بھی عورت کے لیے ایک انمول جذبہ ہوتا ہے، کیونکہ قدرت نے عورت کو ماں کا درجہ دے کر اس کی عزت کئی گنا بڑھا کر جنت ماں کے قدموں تلے رکھ دی ہے۔ دنیا میں لا تعداد عورتیں ماں بننے کی خواہش دل میں لیے دنیا سے کوچ کر جاتی ہیں، لیکن آج دنیا میں بانجھپن اور خواتین کے دیگر امراض میں ماں بننے سے معذوری کو جدید طریقہ کار، جسے سروگیسی کہا جاتا ہے، اس کی مدد سے دور کیا جا رہا ہے۔ اور ایسی عورتیں جو کہ بانجھپن کے مسئلے سے دوچار ہیں، ان کو ماں بننے میں مدد کی جا رہی ہے۔ کچھ عرصہ پہلے بھارتی اداکارہ پریانکا چوپڑا اور ان کے شوہر نک جونز بھی سروگیسی کے ذریعے والدین بنے، جس سے یہ تاثر مزید مضبوط ہو رہا ہے کہ بعض اوقات خواتین اپنے جسمانی خد و خال کو زچگی کے دوران بگڑنے سے بچانے کے لیے بھی سروگیسی کا سہارا لیتی ہیں۔ نئی تحقیق کے بارے میں بتانے سے پہلے سروگیسی کے بارے میں جاننا بھی بہت ضروری ہے کہ آخر سروگیسی کیا ہے۔ تو آپ کو بتاتے چلے کہ سروگیسی ایک ایسا انتظام ہے جس میں قانونی معاہدے کے ذریعے ایک عورت کسی دوسرے میاں بیوی کے لیے بچہ پیدا کرتی ہے۔ جب کوئی عورت خود طبی طور پر حمل کے قابل نہ ہو یا اس کو حمل کے دوران خطرات درپیش آنے کا خدشہ ہو، تو ایسی صورت میں سروگیسی کا انتظام کیا جاتا ہے، اور سروگیسی کو کئی معاون تولیدی ٹیکنالوجیز میں سے ایک سمجھا جاتا ہے۔ اب چلتے ہیں نئی تحقیق کی طرف۔ تو دوستو، سروگیسی میں والدین کا سپرم اور انڈے حاصل کر کے لیبارٹری میں ایمبریو بنایا جاتا ہے، پھر اسے کسی دوسری خاتون کے جسم میں انجیکٹ کر دیا جاتا ہے۔ لیکن اب سائنس اس سے بھی بہت آگے بڑھ چکی ہے۔ اب سروگیٹ مدرز کی بھی ضرورت نہیں رہی، بلکہ ایکٹیو لائف کے مطابق بچے لیب میں پیدا کیے جائیں گے۔ ایسی ہر لیب میں سینکڑوں مصنوعی وومب یعنی ماں کی کوکھ بنائی جائیں گی، جہاں سالانہ لاکھوں بچے پیدا ہوں گے۔ لیکن کیا یہ مصنوعی کوکھ اصلی ماں کی کوک کی جگہ لے سکتی ہے؟ یعنی کیا یہ کوک وہ تمام ضروریات پورا کر سکے گی جو بچے کو ماں کے پیٹ سے ملتی ہیں؟ جیسا کہ ماں کے پیٹ میں بچہ ماں سے خوراک لیتا ہے، اور دنیا میں آنے سے پہلے ماں کے پیٹ سے بہت سی چیزیں، مثلا باہر کی آوازیں وغیرہ سنتا ہے، تو سائنسدانوں نے اس کا حل یہ نکالا ہے کہ بچے کو اس مصنوعی کوک میں بھی ماں کے جسم کی طرح ہی خوراک دی جائے گی۔ اس مصنوعی کوکھ یعنی وومب میں بچے کی مکمل حفاظت ہوگی، بیماریوں اور انفیکشن سے بچاؤ کے لیے خاص انتظام ہوگا۔ بچے کے دل کی دھڑکن، بلڈ سرکولیشن، آکسیجن کی فراہمی اور دیگر عوامل کو بھی کنٹرول کیا جائے گا۔ یہاں دلچسپ اور حیران کن بات یہ ہے کہ پورے سسٹم کو کمپیوٹر کے ذریعے والدین کے فون سے جوڑ دیا جائے گا، جہاں وہ براہ راست بچے کی گروتھ اور حرکات کو دیکھ سکیں گے اور اس کی تصویریں بنا سکیں گے، اور ہیڈ فون کے ذریعے اس ماحول میں پیدا ہونے والی آوازیں بھی سن سکیں گے۔ اب یہاں مزید دلچسپ بات تو یہ ہے کہ والدین بڑھتے ہوئے بچے کو باہر کے ماحول سے آشنا کروانے کے لیے اپنے فون کے ذریعے بچے کو پیدا ہونے سے پہلے ہی میوزک اور آوازیں سنا سکیں گے۔ سروگیسی اور ایکٹیو لائف کا اصل مقصد ان ممالک کی آبادی بڑھانا ہے جہاں انسانوں کی تعداد بہت کم ہے۔ ایسی لاکھوں خواتین ہیں جو رحم میں مختلف پیچیدگیوں کی وجہ سے ماں بننے سے قاصر رہتی ہیں۔ کئی خواتین کے رحم کینسر اور دیگر مسائل کی وجہ سے نکال دیے جاتے ہیں۔ سروگیسی اور ایکٹیو لائف ایسی خواتین اور لوگوں کے لیے ہے، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ ماضی میں بھارتی سپر اسٹار شاہ رخ خان، پریانکا چوپڑا اور کئی نامور شخصیات نے خود بچے پیدا کرنے کے بجائے کرائے کی کوک کی سہولت حاصل کی تھی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس نئی ٹیکنالوجی یعنی ووم کے ذریعے کیا ایسا ہو سکے گا کہ انسانوں کے بچے بھی ماں کی کوک کی بجائے حقیقت میں مشینوں سے پیدا ہوں گے۔ کیا یہ مشینیں قدرت کے اس نظام کی جگہ لے سکیں گی جس نظام کو اللہ تبارک و تعالی اپنی حکمت عملی اور قدرت کاملہ سے چلا رہا ہے؟ آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں، ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کر دیں، اور مزید ایسی ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل اسرار انفو ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں۔